اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصل اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ بارگاہ ملکوتی امیر المومنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے قرآنی سورتوں کے فضائل کا سلسلہ سورہ المعارج اور سورہ نوح تک پہنچا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے سورہ المعارج کی تلاوت کی جو فضیلت بیان کی ہے وہ کچھ یوں ہے، فرمایا اکثروا من قراءة سأل سائل۔ سأل سائل بھی اس سورت کو کہا جاتا ہے، جس کی تفسیر علماء نے اپنی تفسیر کی کتابوں میں درج کی ہے کہ اس سورت کو سأل سائل کیوں کہا جاتا ہے۔ امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سورہ المعارج کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کیا کرو، فَإِنَّ مَنْ أَكْثَرَ قِرَاءَتَهَا، جو بندہ زیادہ سے زیادہ سورہ المعارج کی تلاوت کرتا ہے، لَمْ يَسْأَلْهُ اللَّهُ تَعَالَى يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَنْ ذَنْبٍ عَمِلَهُ، اللہ سبحانہ وتعالی اس سے اس کے ان گناہوں کے متعلق نہیں سوال کرے گا جو اس نے دنیا میں انجام دیے ہوں گے۔ اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ سورہ المعارج کی تلاوت کرنے سے گناہ کرنے کی چھٹی مل گئی ہے اور سورہ المعارج کی تلاوت کے بعد بے شک گناہ کرتے رہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ گناہوں سے باز پرس نہیں کرے گا، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ بلکہ مراد یہ ہے کہ اس سورت کی تلاوت کے بعد یا تو انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، یا انسان کو توفیق ملتی ہے کہ انسان گناہ کی طرف نہیں بڑھتا ہے، یا دیگر ایسے اسباب پیدا ہوتے ہیں کہ انسان گناہ سے دور رہتا ہے، اس وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی گناہوں کی مغفرت کرے گا اور ان سے اس گناہوں کے متعلق نہیں پوچھے گا۔ وَأَسْكَنَهُ الْجَنَّةَ مَعَ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ، اور سورہ المعارج کی تلاوت کی برکت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے جنت میں رہائش اور جگہ عطا کرتا ہے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، من قرأ سأل سائل، جو بندہ سورہ المعارج کی تلاوت کرے، اعطاہ اللہ ثواب الذین ہم لأماناتہم وعہدہم راعون، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے ان لوگوں جیسا ثواب عطا کرے گا، اجر عطا کرے گا کہ جو اپنی امانتوں کو پورا کرنے والے ہوں گے اور اپنے وعدوں کو وفا کرنے والے ہوں گے، امانتوں میں خیانت کرنے والے نہیں ہوں گے۔ امانت سے مراد فقط یہ مال و دولت والی امانت نہیں ہوتی، اگر کوئی شخص شادی شدہ ہے تو اس کے گھر میں جو اس کی اولاد ہے، اس کی بیوی ہے، وہ بھی اس کے پاس امانت ہیں، اس میں خیانت نہیں کرنی چاہیے، ان کے اوپر ظلم اور زیادتی نہیں کرنی چاہیے، ان کا مال، ان کا نان و نفقہ پورا کرنا چاہیے۔ والذین ہم علی صلواتہم یحافظون، اور ان لوگوں جیسا اجر اور ثواب ملے گا جو اپنی نماز میں پابندی کرتے ہیں، جو باقاعدگی کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں، اپنی نماز کی محافظت کرتے ہیں۔ سورہ نوح کی تلاوت کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ من کان یؤمن باللہ ویقرأ کتابہ، جو بندہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے اوپر ایمان رکھتا ہے اور اس کی کتاب قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، لا يدع قراءة سورة انا ارسلنا نوحا الى قومه، وہ ہرگز سورہ نوح کی تلاوت کو ترک نہ کرے، فأي عبد قرأها محتسبا صابرا في فريضة او نافلة، جو شخص بھی اللہ سبحانہ و تعالی سے اس سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے اور صبر کے دامن سے متمسک ہوتے ہوئے فریضہ یا نوافل میں سورہ نوح کی تلاوت کرے گا، اسکنہ اللہ تعالی مساکن الابرار، اللہ سبحانہ و تعالی اسے نیک لوگوں کی جو جنت میں جگہ ہوگی وہاں اللہ اسے ٹھہرائے گا اور اسے
اس شخص کو یہ کرامت اور عزت بخشے گا کہ جنت میں اسے جنت کے باغات میں سے 3 باغ اس کے نام پہ کر دے گا، اور جنت کی 200 حوروں کے ساتھ اس کا عقد کرے گا۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، من قرأ سورۃ نوح کان من المؤمنین، جو بندہ سورہ نوح کی تلاوت کرنے والا ہوگا یہ ان مومنین میں سے شمار ہوگا کہ جن کو جناب نوح کی دعوت اور ان کی دعا جو ہے وہ شامل ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں سورہ المعارج اور سورہ نوح کو پڑھنے اور ان کی تعلیمات پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔